अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर सुल्तान आपसे मुखातब है अपने यूट्यूब चैनल थिंक टैंक इको केयर से फोरम से। सर्दियां शुरू होने वाली हैं, खुशखबरी भी है पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे लाहौर कराची के लोगों के लिए कि यहाँ गर्मी इतनी शिद्दत पर चली जाती है कि ज़रा सी ठंडी हवा चले, बल्कि सूरज ही छुप जाए जिस दिन, उस दिन भी हम बड़ा खुश होते हैं। तो अब तो माशाल्लाह आप देख रहे हैं कि ठंडी हवाएँ चलनी शुरू हो गई हैं। मौसम सरमा जो है अब आहिस्ता आहिस्ता अपनी पीक पर जाएगा। तो हमने ना सेहत के मामलात पर ज़रा गौर करना है कि क्योंकि गर्मियों में सेहत के मसाइल और तरह के होते हैं और सर्दियों में और तरह के होते हैं। सर्दियों में सबसे बड़ा जो मसला होता है ना, हमारे अंदर ना विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो जाती है और उसकी कई वजूहत हैं, लेकिन उसमें जो कुदरत है उसको तो पता है कि किस मौसम को लोगों के साथ क्या मसाइल होंगे। लिहाजा कुदरत ने पहले से ही, लाखों अरबों साल पहले से ही ये बंदोबस्त कर रखा हुआ है कि वो हर मौसम के अंदर मौसमी फल, मौसमी सब्ज़ियाँ ऐसी हमें मुहैया कर देती है कुदरत कि जो उस मौसम की बीमारियों से हमें महफूज रखती है, जो उस मौसम की शिद्दत को कम करती है, जो उस मौसम की हमारे जिस्म पर होने वाले बुरे असरात को सबसाइड करती है, ख़त्म करती है। एक छोटी सी बात मैं बताऊं कि मैं एक दफ़ा, ये वारसा शहर है पोलैंड का, वहाँ जब मैं पढ़ रहा था तो एक मैंने देखा कि ट्रक तो नहीं, फल की दुकान थी, तो उसमें छोटे डाले पर लोग जो थे ना आ रहे थे और हर लड़की लड़का उसके हाथ में इतना सा पीस तरबूज का, इतना सा, और वो बड़ा ऐसे ऐसे देख के और थोड़ा थोड़ा कोई ज़ुबान से चूस रहे हैं, हालांकि ज़ुबान से तो नहीं खाया जाता, लेकिन वो उसको तवालत बख्शने के लिए कुछ, तो मैंने उसमें वाकिफ़ थी मेरी एक ना खातून, मैंने कहा ये क्या है, इतना छोटा सा पीस? तो कहती है ये इतने का है, कोई कीमत बताई उसने। मैंने कहा अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि मैं उस मुल्क से और उस खुशकिस्मत मुल्क के उस शहर से ताल्लुक़ रखता हूँ कि जहाँ रात को ट्रक आता है और तरबूज जब उतार देता है तो यकीन करें ट्रैफिक रुक जाती है समटाइम्स, अगर वो काबू ना करे उसको। और तरबूज भी छोटा 2-3-4 किलो से लेकर बड़ा बड़ा ईरान से आने वाला 22-22 किलो का तरबूज भी आता है। वो इतनी हैरान हुई, वो कहती है इतने लकी हो तुम लोग कि इतने तरबूज होते हैं, तो करते क्या हो? हमने कहा हम खाते हैं, लेकिन आपकी तरह छोटे छोटे पीस लेकर नहीं चलते। तो अब ये है कि वो तो एक चलें मजाक की बात हो गई, लेकिन उस वक्त मैंने देखा कि कुदरत ने हमारे ऊपर कौन सी मेहरबानियाँ की हैं। और कोई उस वक्त मेरा 35 के करीब फल मैंने गिने और कोई 35 के करीब ही, शायद 32 के करीब मैंने सब्ज़ियाँ गिनी कि जो कि सर्दियों के मौसम में हमारे मुल्क में पैदा होती हैं और जो उन लोगों की अभी किस्मत में नहीं हुई। एक और बल्कि मिसाल दे दूँ कि पाकिस्तान से एक मेरा कज़न गया तो जाते हुए मेरे लिए आमों की पेटी ले गया, और वो चौंसा जो था, जब मैं अपने डिपार्टमेंट में लोगों को मैंने खिलाया तो सबसे पहले तो उन्होंने पूछा इसको आप लोग किस तरह खाते हैं। खैर मैंने उनको काट के खाने के और चूसने के दोनों तरीके बता दिए। फिर उनके हाथों से खुशबू ना जाए, फिर उनके कपड़ों से खुशबू है। वो जब घर गए तो उन्होंने अगले दिन आगे कहा कि हमारे तो घर वाले कह रहे थे कि ये क्या खा कर आ गए हो, इसकी तो खुशबू कपड़ों से भी है। तो मैंने कहा कि ये वो फल है जिससे हम लकी हैं और हमारे पास दर्जनों किस्में हैं आमों की जो पाकिस्तान में पैदा होती है। और तुम लोग जो आम इधर खाते हो वो मैक्सिको का आम है जो फिक्का और पता नहीं उसका रंग भी ऐसे उड़ा उड़ा। तो ये अपनी खुशकिस्मती बयान करने का मकसद ये था कि कुदरत ने जब हमें जिस खित्ते में पैदा किया है, अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में कहा है कि इंसान है तो नाशुक्राना, वो जहाँ भी रहता है तो उसमें नाशुक्री वाली बातें ढूंढता रहता है। लेकिन अगर हम शुक्र करना चाहें तो शायद हमारे पास वक्त ही ना बचे नाशुक्री करने का। तो हमारे पास ये मौसम जो शुरू हो गया है, इसके अंदर कुदरत को भी पता था कि हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत कम हो जाती है सर्दियों में, और उसको बढ़ाने के लिए क्या है, और उसको बढ़ाने के लिए जो ख़जाना, जो सबसे पहला उसका जो प्रिंसिपल न्यूट्रिएंट कह लें, वो है विटामिन सी। विटामिन सी की हमें बड़ी ज़रूरत पड़ती है। और क्या वो हमें क्या हम गोलियां खा के पूरी करेंगे? नहीं। लोग लग तो गए हैं फूड सप्लीमेंट की तरफ, लेकिन वो कभी एक इंशाल्लाह अलग से प्रोग्राम में बताएंगे कि वो उसके फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या है। तो नाज़रीन, अभी हमारे पास आपने देखा होगा कि फलों के नए नए फल सर्दियों के आने शुरू हो गए हैं। हमारे पास कुछ अरसे में किन्नू, मौसमी, नारंगी भी आ जाएगी। इस वक्त फ्रूटर भी पड़ा हुआ है, शकरकंदी आ चुकी है, अनार माशाल्लाह जब आप रेडी पर देखते हैं तो एक बहार लगी होती है, और स्ट्रॉबेरी आएगी, अभी फिर चकोदरा आएगा। और ये सारे वो फल हैं कि जो अभी समझिए सितंबर अक्टूबर से लेकर फरवरी मार्च तक चलेंगे हमारे साथ। और फिर कुछ सदाबहार सब्ज़ियाँ ऐसी हैं कि जो तो सारा साल ही रहती हैं, लेकिन इस मौसम में उनकी अहमियत ज़रा बढ़ जाती है, जिसमें पहले नंबर पर टमाटर है। टमाटर जो है वो विटामिन सी का
ایک بہت زبردست خزانہ ہے، اور وہ تو 12 مہینے ہمیں اویلیبل ہے، لیکن بہرحال وہ بھی اس موسم میں ضرور استعمال کرنا ہے۔ سبز مرچ ہو گئی، وہ بھی 12 مہینے والی ہے۔ پھر پیاز، لیموں، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پورے سال ہمیں ملتے رہتے ہیں، اور پالک، آلو، چقندر، شملہ کی مرچ، یہ ساری چیزیں ابھی آپ دیکھیں گے کہ وقتاً فوقتاً یہ آئیں گی اور پھر غائب ہو جائیں گی، شاید مونگرے بھی آئیں گے کسی وقت میں۔ تو یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب وٹامن سی کے خزانے ہیں۔ اچھا، وٹامن سی کے بارے میں ایک چھوٹی سی بات بتا دوں میں آپ کو، وہ یہ ہے کہ جس نے اس کو دریافت کیا تھا 1951 یا 52 کی بات ہے، تو اس نے یہ کہا تھا کہ میں اگر اس کو کبھی جب میں 20-25 سال کی عمر کا تھا، تو اس کو میں اگر ایجاد یا دریافت کر لیتا تو آج میں آپ کو گارنٹی دیتا کہ میں 100 سال تک زندہ رہ سکتا ہوں وٹامن سی کے حوالے۔ اچھا، اس میں پھر میں ناظرین سے درخواست کروں گا کہ یہ خدائی دعویٰ نہیں ہے، یہ ایک سائنٹیفک اس نے آرگومنٹ دیا، اور اس نے کہا کہ میں ابھی 52 سال میری عمر ہے، تو میں اس وقت، ویسے اس کو نوبل پرائز بھی ملا تھا، تو میں آپ کو 100 سال زندہ رہ کے دکھاؤں گا، اور واقعی وہ 96 سال کی عمر میں بھی کسی حادثے میں شاید فوت ہو گیا۔ تو وٹامن سی جو ہے نا، یہ ایک گارنٹی ہے کہ اگر آپ کو جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی مقرر کر دی ہے، اس زندگی کے اندر صحت آپ کو دینا اور بیماریوں سے بچا کر رکھنے میں اس کا بڑا کردار ہے۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ جو بھی سبزی گھر میں پکے وہ کھائیں، جو پھل بھی آپ کو مہیا ہو سکتا ہے وہ کھائیں۔ کچھ لوگ شاید اس کو افورڈ بھی نہ کر سکتے ہوں گے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انتہائی سستی ہیں اور وہ ایک غریب آدمی بھی اس کو کھا سکتا ہے، اور اس کو آپ ضرور رکھیں۔ اچھا، یہ ابھی میں نے سیب کا ذکر نہیں کیا کہ سیب بھی اس کی کئی ورائٹیز جو ہیں وہ بھی سردیوں میں آتی ہیں۔ تو اب یہ ہیں کہ کوئی سا بندہ امیر ہے، غریب ہے، وہ جوان ہے، عورت ہے، مرد ہے، یا وہ کوئی ایکسرسائز کرنے والا یا سپورٹس بوائے ہے یا کچھ اس طرح کا ہے، وہ کسی بھی کیٹاگری سے تعلق رکھتا ہو، وٹامن سی کی ہر ایک کو ضرورت ہے۔ اوور ڈوز کی میں بات نہیں کرتا، اوور ڈوز ہوگی تو اس کے نقصانات بھی ہیں، لیکن اس کا کم سے کم اگر فرض کیا کہ کوئی جتنا منیمم ریکمینڈڈ لیول ہے، کوئی 1000 ملی گرام کے قریب، وہ جو ہے نا وہ ہمیں لے لینا چاہیے۔ اس کو اگر ہم پورا روزانہ کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں۔ اچھا، یہ ہے پانی میں حل ہونے والا وٹامن، کہ جب ہمارے جسم میں یہ جاتا ہے تو جو معدے کے اندر، آنتوں کے اندر جو پانی ہوتا ہے اس میں یہ حل ہو کر خارج بھی ہو جاتا ہے، لیکن مسئلہ اس لیے ٹھہرتا نہیں ہے، تو لہٰذا یہی وجہ ہے کہ اس کو روزانہ کی بنیاد پر لینا ضروری ہے۔ تو اب آخر میں آپ کو ایک پلیٹر کہہ لیں یا ایک ایسی چیز بتاتا ہوں کہ جس کو اگر آپ استعمال کریں تو یہ وٹامن سی پوری سردیوں میں آپ کا پورا رہے گا، اور یہ جو موسمی وہ بیماریاں جو مدافعت کی کمی سے ہم میں پیدا ہو جاتی ہیں، جیسے ڈینگی آ جاتا ہے، جیسے کووڈ یا کورونا آ جاتا ہے، یا کوئی اور کانگو فیور ہے، یا موسمی بخار ہے، نزلہ زکام ہے، جو سانس کی بیماریاں ہیں، پھیپھڑوں کی بیماریاں ہیں، سینے کے مسائل ہیں، یہ کانوں کے اور گلے کے، یہ سارے مسائل جو ہیں، اس میں اگر وٹامن سی پوری ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان بیماریوں سے کوئی بیماری بھی آپ کے جسم کو ٹچ نہیں کرے گی۔ تو وہ کیا کرنا ہے آپ نے کہ ایک پلیٹ جو بھی آپ کے سائز، عمر کے مطابق، آپ کے کام کے مطابق جو سوٹیبل ہے، اس میں آپ کٹے ہوئے پھل اور وہ کچی سبزیاں جو کچی کھائی جا سکتی ہیں، یعنی وہ کٹی ہوئی سبزیاں جو کچی کھائی جا سکتی ہیں یا جن کو ابال کے اس میں ڈالا جا سکتا ہے، وہ اس کا اگر آپ بنا لیں، ایک پلیٹ بنا لیں۔ اس میں ظاہر ہے کہ آپ جیسے مٹر ابلے ہوئے ڈال سکتے ہیں، ابلے ہوئے آلو ڈال سکتے ہیں، اس کے اندر چقندر کے پیس ڈالے جا سکتے ہیں، اس میں اگر شملہ مرچ جو ہے بہت تیز نہ ہو تو وہ اس کے باریک باریک ٹکڑے بھی اس میں ڈالے جا سکتے ہیں، پھر ٹماٹر، سبز مرچ، پیاز وغیرہ، لہسن وہ تو ہے، تو وہ ڈالیں۔ یہ تو سبزیوں کا ہو گیا نا۔ تو اسی طرح اگر آپ کچھ پھل بھی اس میں مکس کر لیں، جیسے اگر اسٹرابیری آ جائے تو اس کو ڈال سکتے ہیں، انار کے دانے ڈال سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں فروٹر جو ہے وہ بڑی ایک اعلیٰ چیز ہے، اس پر میں ایک اسپیشل الگ سے پروگرام کبھی کرنا چاہوں گا انشاءاللہ، وہ میں الگ سے کروں گا۔ تو اس کے پیس زیادہ میٹھے ہونے کی وجہ سے اگر نہیں ڈال سکتے تو نہ صحیح، لیکن اچھا ایک گروپ کا میں نے ذکر ہی نہیں کیا جو کہ ٹاپ پہ ہے وٹامن سی جس کے اندر ہے، وہ ہے سٹرس گروپ، جیسے کنو، موسمی، نارنگی، مالٹا، یہ سارے جو ہیں نا ان کو پرنسپل کینڈیڈیٹ کہتے ہیں اس کا وٹامن سی کا، اور یہ ہم خوش قسمت ہے کہ یہ ہمیں اویلیبل ہوتا ہے۔ تو اس کو روزانہ کی بنیاد پر، اس میں لیموں بھی آ جاتا ہے، لیموں کو آپ بے شک سبزیوں میں شامل کر لیں یا پھلوں میں، تو ان کا استعمال ضرور رکھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سردیاں آپ کی بڑی کمفرٹیبل گزریں گی، بچوں کی خاص طور پر
بڑوں کی، اور یہ ایک بڑی غلط بات لوگوں نے مشہور کی ہوئی ہے کہ کھٹی چیز کھائیں گے تو گلا خراب ہو جائے گا۔ اچھا یہ غلط ہے، کھٹی چیز جو ہے وہ گلا خراب ہوتا ہے زیادہ ٹھنڈی چیز سے یا زیادہ گرم چیز سے۔ یہ کھٹی چیزوں سے یہ تو وٹامن سی کی بلکہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ جو کھٹی چیز ہوگی اس میں وٹامن سی زیادہ ہوتی ہے۔ تو بلکہ لوگوں نے تو سبز مرچ کے بارے میں لطیفہ مشہور کر رکھا ہے کہ اس میں وٹامن سی اس لیے زیادہ ہے، آپ جب کھاتے ہیں تو سی کرتے ہیں۔ تو یہ بات ہے تو لطیفہ لیکن درست بھی ہے کہ اس میں وٹامن سی بھی کافی ہے۔ تو ان گزارشات کے ساتھ میں اپنے پروگرام کو اب وائنڈ اپ کرتا ہوں، یہ کہتے ہوئے کہ اگر ناظرین آپ کو کوئی بات اس میں ٹھیک لگی ہے تو آپ میرے چینل پر ضرور آئیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اگر سوال ہے تو مزید اس پر کریں، اور یہ دیکھیں کہ ہم سردیوں میں بہترین سبزیوں اور پھلوں کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں جو قدرت ہمیں صرف اس موسم میں دے رہا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔